أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم، بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، جن لوگوں نے بہتان باندھا تم ہی میں سے ایک جماعت ہے، اس کو اپنے حق میں برا نہ سمجھنا، بلکہ وہ تمہارے لیے اچھا ہے. انہی میں سے جس شخص نے گناہ کا جتنا حصہ لیا اس کے لیے اتنا وبال ہے، اور جس نے ان میں سے اس بہتان کا بڑا بوجھ اٹھایا اس کو بڑا عذاب ہوگا. اور جب تم نے وہ بات سنی تھی تو مؤمن مردوں اور عورتوں نے کیوں اپنے دلوں میں نیک گمان نہ کیا، اور کیوں نہ کہا کہ یہ صریح طوفان ہے، یہ افترا پرداز اپنی بات کی تصدیق کے لیے چار گواہ کیوں نہ لائے؟ تو جب یہ گواہ نہیں لا سکے تو اللہ کے نزدیک یہی جھوٹے ہیں. اور اگر دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو جس بات کا تم چرچا کرتے تھے اس کی وجہ سے تم پر بڑا سخت عذاب نازل ہوتا. اور جب تم اپنی زبانوں سے اس کا ایک دوسرے سے ذکر کرتے تھے اور اپنے منہ سے ایسی بات کہتے تھے جس کا تم کو کچھ علم نہ تھا، اور تم اسے ایک ہلکی بات سمجھتے تھے، اور اللہ کے نزدیک وہ بات بڑی بھاری تھی. اور جب تم نے اسے سنا تو کیوں نہ کہا کہ ہمیں شایان نہیں کہ ایسی بات زبان پر لائیں؟ پروردگار تو پاک ہے، یہ تو بڑا بہتان ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ اگر مؤمن ہو تو پھر کبھی ایسا کام نہ کرنا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے سمجھانے کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان فرماتا ہے، اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے. گزشتہ آیات میں عام مسلمان اور پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے کی برائی کو بیان فرمایا، اب ان آیات میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر تہمت لگانے کی قباحت بیان فرما رہے ہیں، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا رتبہ ام المؤمنین اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہونے کی وجہ سے تمام پاک دامن ایمان والی عورتوں سے بہت بلند اور برتر مرتبہ ہے. آج کی تلاوت کردہ آیات مبارکہ کا پس منظر یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بن المصطلق میں، جسے غزوۃ المریسیع بھی کہا جاتا ہے، سن 6 ہجری میں تشریف لے گئے تو امہات المؤمنین میں سے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ساتھ تھیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا اونٹ جس ہودج پر تھا اس پر ایک پردہ لٹکا ہوا تھا، کیونکہ پردے کے احکام نازل ہو چکے تھے. تو معمول یہ تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اپنے ہودج میں جب سوار ہوتی تو پھر لوگ اس ہودج کو اٹھا کر اونٹ پر رکھ دیتے. غزوے سے واپسی پر یہ واقعہ پیش آیا کہ ایک جگہ قافلہ ٹھہرا، تو جب وہاں سے نکلنے کا اعلان ہوا تو قافلے والے روانہ ہونے لگے تاکہ اپنی اپنی ضرورتوں سے فارغ ہو کر تیار ہو جائیں.
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ قضائے حاجت کے لیے ذرا جنگل میں نکل گئیں، وہاں ان سے ان کا ہار ٹوٹ گیا، اس کی تلاش میں ان کو دیر لگ گئی۔ جب واپس اپنی جگہ پہنچیں تو دیکھا کہ قافلہ روانہ ہو چکا ہے، اور جس ہودج پر سوار تھیں اس کو یہ سمجھ کر اونٹ پر رکھ دیا گیا کہ آپ اس میں موجود ہیں، اور ہودج کو اٹھانے پر یہ شبہ بھی اس لیے نہیں ہوا کہ اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ یہ کمزور بدن کی تھیں، کسی کو یہ اندازہ ہی نہ ہوا کہ ہودج خالی ہے یا وہ ان میں تش بیٹھی ہوئی ہیں، چنانچہ اونٹ کو ہانک دیا گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اپنی جگہ جب واپس آئیں تو قافلے کو نہ پایا، تو بڑی عقل مندی اور وقار سے کام لیا کہ قافلے کے پیچھے دوڑنے یا ادھر ادھر تلاش کرنے کے بجائے اپنی جگہ چادر اوڑھ کر بیٹھ گئیں، اور خیال کیا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو یہ معلوم ہوگا کہ میں ہودج میں نہیں ہوں تو مجھے تلاش کرنے کے لیے یہاں پہنچیں گے، اگر میں ادھر ادھر کہیں گئی تو ان کو تلاش کرنے میں مشکل ہوگی، اس لیے اپنی جگہ پر چادر لپیٹ کر بیٹھی رہیں۔ رات کا وقت تھا، نیند کا غلبہ ہوا اور وہیں آنکھ لگ گئی۔ دوسری طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہوا کہ ایک صحابی رسول حضرت صفوان ابن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خدمت کے لیے مقرر کیا ہوا تھا کہ وہ قافلے کے پیچھے رہیں، اور قافلہ روانہ ہونے کے بعد گری پڑی کوئی چیز رہ گئی ہو تو اس کو اٹھا کر محفوظ کر لیں۔ حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح کے وقت وہاں پہنچے، ابھی روشنی پوری نہ ہوئی تھی کہ دیکھا کوئی سو رہا ہے، قریب آئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو پہچان لی، کیونکہ انہوں نے پردے کے احکام نازل ہونے سے پہلے ان کو دیکھا ہوا تھا۔ پہچاننے کے بعد انتہائی افسوس کے ساتھ ان کی زبان سے نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ کلمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے سنا تو فوراً جاگ گئیں اور اپنے چہرے کو ڈھانپ لیا۔ حضرت صفوان رضی اللہ عنہ نے اپنا اونٹ قریب لا کر بٹھایا، حضرت عائشہ سوار ہوئیں اور حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اونٹ کی نکیل رسی پکڑ کر پیدل چلنے لگے، یہاں تک کہ قافلے والوں سے مل گئے۔ مدینہ منورہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن منافق عبداللہ ابن ابی کو یہ بات ہاتھ لگ گئی، اور اس بدبخت نے طرح طرح کی باتیں کرنا شروع کر دیں، اور بعض بھولے بھولے مسلمانوں سے سنی سنائی باتوں کا تذکرہ کرنے لگے۔ جب اس منافق کی بہتان تراشی کا چرچا ہوا تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات سے سخت صدمہ ہوا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو صدمہ پہنچنا تو ظاہر ہی ہے، اس طرح عام مسلمانوں کو بھی صدمہ ہوا۔ ایک ماہ تک یہی قصہ چلتا رہا، آخر اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی برات اور بہتان باندھنے یعنی اس میں شریک ہونے والوں کی مذمت سورہ نور کی آیت نمبر 11 سے لے کر آیت نمبر 26 تک نازل فرمائیں۔ آج کی تلاوت کردہ پہلی آیت یعنی سورہ نور کی آیت نمبر 11 میں فرمایا ان الذین جاؤوا بالعفق عصبۃ منکم، اس آیت میں لفظ عفق آیا، اس کا لغوی معنی ہے پلٹ دینا اور بدل دینا، یعنی بدترین قسم کا جھوٹ جو حق اور باطل سے اور باطل کو حق سے بدل دے، پاک باز متقی کو فاسق اور فاسق کو متقی بنا دے، ایسے جھوٹ کو عفق کہتے ہیں۔ اور عصبۃ کا معنی ہے جماعت جو 10 سے لے کر 40 افراد پر مشتمل ہو، اور اس سے کم و بیش کے لیے بھی لفظ عصبہ استعمال کیا جاتا ہے، اور منکم سے مراد مؤمنین ہیں۔ اگرچہ اس تہمت کے گھڑنے والا مسلمان نہیں بلکہ منافق تھا، مگر منافقین جو دعویٰ اسلام کا کرتے تھے ان پر بھی ظاہری احکام مؤمنین کے جاری ہوتے تھے، اس لیے منکم میں ان کو بھی شامل کر لیا گیا۔ پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے لا تحسبوہ شر لکم، یہ خطاب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت صفوان رضی اللہ عنہ اور تمام ایمان والوں کو ہے جن کو اس افواہ کی اشاعت اس کے پھیلنے سے صدمہ پہنچا، اور معنی یہ ہے کہ اس واقعے کو آپ برا نہ سمجھیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں براءت نازل فرما دی، اس سے ان کا اعزاز اور بڑھا دیا۔ اور لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاثم، یعنی جن لوگوں نے اس بہتان میں جتنا حصہ لیا اسی مقدار سے اس کا گناہ لکھا گیا، اور جس نے یہ خبر گھڑی اور پھر پھیلائی، اور سب سے زیادہ مستحق کا عذاب اس کو ہوگا، جیسے اس آیت کے آخر میں فرمایا والذی تولی کبرہ منہم لہو عذاب عظیم، یعنی اس آیت میں لفظ کبر کا معنی بڑے کے ہیں۔ معنی آیت کا یہ ہے جس نے اس تہمت میں بڑا کام کیا یعنی اس کو گھڑا اور پھر پھیلایا تو اس کے لیے عذاب عظیم ہے، اور اس سے منافقین کا سردار عبداللہ ابن ابی مراد ہے۔ آج کی تلاوت کردہ آخری آیت میں فرمایا کہ ایسا کیوں نہ ہوا
کہ جب تم نے اس تہمت کی خبر سنی تو مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اپنے بارے میں یعنی اپنے مسلمان بھائی بہن کے بارے میں نیک گمان کرتے اور کہہ دیتے کہ یہ کھلا جھوٹ ہے۔ اس آیت مبارکہ میں ایک لفظ فرمایا بِأَنفُسِهِمْ، اشارہ کیا کہ جو مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو بدنام یا رسوا کرتا ہے وہ در حقیقت اپنے آپ ہی کو رسوا کرتا ہے، کیونکہ اسلام کے رشتے نے سب کو بھائی بھائی بنا دیا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو، ہر مسلمان کو بھائی بہن بننے اور جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرنے اور اس کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.